अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू, वेलकम टू CSS फोरम। आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ रिकमेंडेड बुक्स की, साथ ही साथ मैं इन बुक्स का रिव्यू करने वाला हूँ ताकि आप लोग को आइडिया हो जाए कि कौन सी किताब आपने ख़रीदनी है, कौन सी ऑनलाइन डाउनलोड करनी है। और फिर जिस तरह से तमाम बीमार लोगों को एक दवा से ठीक नहीं किया जा सकता, इसी तरह से तमाम एस्पायरेंट्स को एक बुक से मुस्तफ़ीद नहीं किया जा सकता। हर एक शख्स का एकेडमिक बैकग्राउंड डिफरेंट होता है, साथ ही साथ उसकी मेंटल एबिलिटी डिफरेंट होती है। तो मैंने कोशिश की है कि ऑनलाइन मटेरियल के साथ आपने बुक्स को किस तरह कॉम्बिनेशन बनाना है, इन तमाम चीज़ों को मैं डिस्कस करूँ। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले मैं बात करता हूँ इंग्लिश एसे की। तो इंग्लिश एसे के अंदर जो वो बात करता है वो कहता है कि आपको रिसर्च बेस्ड नॉलेज चाहिए, ठीक है, कॉम्प्रिहेंसिव एंड रिसर्च बेस्ड। इसका मतलब है कि आप बुक से एसे की तैयारी नहीं कर सकते, आपको रिसर्च करनी होगी। अब उस रिसर्च के लिए मैं कुछ आपको लिंक्स बता रहा हूँ। जैसे अगर आपको पाकिस्तान के हवाले से डाटा चाहिए तो वो आपको मिलेगा पाकिस्तान स्टैटिस्टिक्स ऑफ ब्यूरो से। सेंसस का डाटा हो, पॉपुलेशन का हो, पॉवर्टी का हो, एजुकेशन का हो, ये सब डाटा आपको लेबर का हो, वहाँ से मिल जाएगा। दैन एजुकेशन के हवाले से अगर आपको चाहिए तो आप यूनेस्को से ले सकते हैं। फिर अगर आपको न्यूक्लियर वेपन्स के हवाले से चाहिए कि कौन कितनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहा है, तो सिप्री जो कि स्टॉकहोल्म आपका इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट है, इस तरह से डिफरेंट जो आपकी सोर्सेज हैं वहाँ से आपको डाटा मिल जाएगा। कोशिश करें UN के जो इंस्टीट्यूट्स हैं उनका डाटा गैदर करें। जैसे वर्ल्ड बैंक है तो वहाँ से आपको पॉवर्टी का और बहुत सारी चीज़ों का डाटा मिल सकता है, क्योंकि वो ऑथराइज्ड हैं, ठीक है, ऑथेंटिक हैं। तो वो डाटा आप उठा लें, ठीक है। पहली चीज़ तो ये होगी कि रिसर्च बेस्ड आपने कैसे बनाना है अपने ऐसे को। दूसरी बात वो कह रहा है कि कैंडिडेट आर्टिकुलेशन, एक्सप्रेशन एंड टेक्निकल ट्रीटमेंट ऑफ द स्टाइल, यानी कि एक तो आपकी आर्टिकुलेशन और दूसरा एक्सप्रेशन। अच्छा, अब एक्सप्रेशन कैसे आते हैं आपकी ऐसे राइटिंग है, इस पर मैं बात कर लेता हूँ। एक्सप्रेशंस के लिए आपने क्या करना है, आपने पढ़ने हैं फॉरेन मैगजीन, उसके अंदर जो राइटिंग स्टाइल है। अच्छा, अगर आप बिगनर हैं तो फिर आप जो है वो जो डॉन की ऐप है उससे ओपिनियन पढ़ें, ठीक है। और जो है इसी तरह से और भी आपकी न्यूज़ की ऐप्स हैं, उससे आप ओपिनियंस पढ़ लें, लेकिन उसके बाद आपने फॉरेन ऑथर्स को पढ़ना है, ठीक है। पे कोशिश करें सिलेबस की जो बुक्स पढ़ रहे हैं वो भी अगर आप फॉरेन ऑथर्स की पढ़ सकते हैं तो वो पढ़ें, ठीक है, वरना फॉरेन मैगजीन्स तो लाजमी पढ़ें, ठीक है। द इकोनॉमिस्ट आता है और भी मैगजीन्स आते हैं जो मंथली बेसिस पे शाया होते हैं, वो आपने पढ़ने हैं एक्सप्रेशन के लिए। दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूं, एक्सप्रेशन कैसे डालते हैं। आपने जो एक्सप्रेशन डालने होते हैं उसके लिए आपकी पंक्चुएशंस होती हैं, आपकी वोकैबुलरी होती है, ठीक है। वोकैबुलरी जो है वो तो आपकी विद द पास ऑफ टाइम डेवलप होगी। पंक्चुएशन का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। तो बेसिकली आपकी जो इंग्लिश है, जो इंग्लिश ग्रामर है, जब आप प्रेस से तैयार कर रहे होते हो तो साथ ही साथ जो है ये आपका एसे का भी जो है वो एक्सप्रेशंस वाला काम होता चला जाता है। क्यों? क्योंकि आपने वहाँ से अपनी ग्रामर पक्की करनी है, और वो ग्रामर जब आपकी स्ट्रांग हो जाएगी तो आपको वर्ब्स जो है वो यूज़ करना भी आ जाएंगे, वोकैबुलरी यूज़ करना भी आ जाएगी, और साथ ही साथ आपको पंक्चुएशन यूज़ करना भी आ जाएगी। तो एक्सप्रेशंस आपके एसे के अंदर आ जाएंगे। दैन टेक्निकल ट्रीटमेंट की जो बात कर रहा है, टेक्निकल ट्रीटमेंट का मतलब है कि एसे का अपना एक स्ट्रक्चर होता है, आपने वो फॉलो करना है, ठीक है। अच्छा, इस हवाले से मैं जो है वो पहले मैं बात कर चुका हूँ, किताब जो है वो आपको नहीं मिलने वाली, लेकिन फिर भी अगर आप एक सैम्पल के तौर पे ऐसे चाहते हैं तो ये दो किताबें मैंने यहाँ पे शेयर की हैं। एक जो है सैयद नासिर जमाल की है, कॉन्टेम्प्रेरी एसे, और दूसरी टॉप 30 एसे फॉर CSS PMS बाय जाहिद अशरफ। ये दोनों आपको ऑनलाइन मिल जाएंगी। मैं फिर बता रहा हूँ, ऐसे राइटिंग जो है वो बुक से पढ़ के नहीं होती है। ये सिर्फ इसलिए है ताकि आपको आइडिया हो जाए कि ऐसे जो है वो किस तरह से आपने जो अपने 2500 वर्ड्स या 3000 वर्ड्स कंप्लीट करने हैं, ठीक है। तो इससे आप अपना आइडिया ले सकते हैं। देन मेरी जो है वो वीडियो सीरीज़ है, उसको भी आप देख सकते हैं, उससे आपको आउटलाइन बनाना आ जाएगी। लिंक मैं आई बटन में शेयर कर दूँगा। देन हम आ जाते हैं प्रेस से राइटिंग के ऊपर। प्रेस से राइटिंग के अंदर जो फर्स्ट बुक है वो मैंने यहाँ पे शेयर किया है, आर ढिलन की। ये प्रेस से राइटिंग की वो किताब है जिसमें से समटाइम्स CSS के कुछ प्रेस से आए भी हैं। इस बुक में खालिसतन प्रेस से की बहुत सारी एक्सरसाइज हैं, वो आप सॉल्व करके अपनी प्रैक्टिस बढ़ा सकते हैं। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा अच्छा है। और इस किताब से करने का फ़ायदा ये कि अगर आपकी लक अच्छी हुई तो मे बी आपकी प्रैक्टिस किया हुआ प्रेस से जो है वो आपके पास आ जाए, तो इससे बड़ी खुशकिस्मती नहीं हो सकती। देन एक और चीज़ है, अब ये मिथ है या फिर रियलिटी है कि जो है आपका प्रेस से का जो पेपर है उसमें प्रेस से राइटिंग में आपको जो है वो पास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। मतलब 5 से ऊपर मार्क्स लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है।
اب یہ myth ہے یا ریالٹی ہے یہ کوئی نہیں کنفرم کر سکتا. دین کچھ بکس میں نے یہاں پہ شیئر کی ہیں. سب سے اہم چیز، اور آپ نے اپنی جرنی سٹارٹ کہاں سے کرنی ہے؟ آپ نے اپنی گرامر سے اپنی جرنی سٹارٹ کرنی ہے. اگر آپ بہت زیادہ ویک اکیڈمک بیک گراؤنڈ سے ہیں یا میں کہہ لوں کہ آپ کی انگریزی بہت زیادہ کمزور ہے، تو آپ اس بک سے سٹارٹ کریں ٹو دا پوائنٹ سے. اس بک میں خاص بات یہ ہے کہ اردو اور انگلش دونوں کے ساتھ جو ہے وہ ایکسپلینیشن دی ہوئی ہے. اگر آپ بگنر ہیں تو آپ یہاں سے سٹارٹ کریں، ٹھیک ہے. اور اگر آپ تھوڑی سی بیٹر کنڈیشن میں تو پھر آپ رین اینڈ مارٹن سے اپنی گرامر کو کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو پہلے آپ نے اپنی گرامر سٹارٹ کرنی ہے. گرامر جب آپ کی پکی ہو جائے گی، آپ لکھنا ٹھیک سے شروع ہو جائیں گے، تو پھر آپ کی جو ہے وہ پریس رائٹنگ ہو گئی، آپ کی کمپوزیشن ہوگی، آپ کی ایسے رائٹنگ ہوگی، وہ خود بخود ڈیولپ ہونا شروع ہو جائے گی. تو جرنی آپ نے سٹارٹ ایسے رائٹنگ سے گرامر سے کرنی ہے، ٹھیک ہے. دین جو ہے انگلش ایسے کی یہ ایک کتاب ہے جس میں سب کچھ موجود ہے، ٹھیک ہے. اگر آپ کو جو ہے وہ فریزل ورب چاہیے ہیں، آپ کو ایڈیمز چاہیے ہیں، یہ بک جو ہے وہ اکارڈنگ ٹو CSS فارمیٹ ہے اور اس کے اندر جو ہے وہ ساری چیزیں موجود ہیں. تو اگر آپ کی انگلش کا جو معیار ہے وہ پہلے سے تھوڑا سا بتدریج بہتر ہے، تو آپ یہ کتاب لے کر جو ہے اس سے جو ہے اوور آل ساری تیاری کر سکتے ہیں. لیکن پریسی کے لیے میں نے ویڈیو بنائی ہے، اس میں بہت ساری بکس شیئر کی ہیں. اسپیسیفکلی پریسی کے لیے جو ہے وہ آپ کوشش کریں کہ جو ہے وہ ایک کتاب سے نہ کریں، کیونکہ جو اس کا جو ایگزامس میں ڈسکس ہونے والا جو طریقہ کار ہے وہ ایک بک سے کور ہونے والا نہیں ہے. میں ویڈیو شیئر کر دوں گا، اس کو دیکھ لیجئے گا، آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کس طرح سے پریسی کی تیاری کریں. دین پاکستان افیئر. اچھا، پاکستان افیئر میں آپ کو پہلے ایک چیز کلیئر کر دوں. پاکستان افیئر اور کرنٹ افیئر یہ آپ کا بک سے ہو ہی نہیں سکتا. اس کی وجہ ہے یہ افیئرز جو ہے وہ ڈے ٹو ڈے چینج ہوتے رہتے ہیں، پہلی بات. دوسری بات، آپ نے جو سٹیٹس وہاں پہ ایسے میں نکالے تھے وہ یہاں پاکستان افیئر اور کرنٹ افیئر میں بھی کام آئیں گے آپ کے، ٹھیک ہے. پھر جو ہے آپ نے پاکستان افیئر کی جب تیاری کرنی ہے تو یہ بک شیئر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ان سے آپ کو صرف اور صرف آئیڈیا ہوتا ہے کہ یہ مسئلے کی جو اوریجن تھا وہ کیا تھا اور یہ مسئلہ کس طرح سے چل رہا ہے. یہ جرنلائز ہوتی ہیں بک، ان کے اندر آپ نے سٹیٹس ڈال کے اپنے ٹاپک کو تیار کرنا ہوتا ہے. ٹریک ٹو پاکستان جو ہے یہ پری انڈیپینڈنس اور پھر پاکستان افیئرز کی جو ربانی کی کتاب ہے یہ پوسٹ انڈیپینڈنس کے لیے بہتر کتاب ہے، ٹھیک ہے. اس کی ووکیبلری آسان ہے، اور ووکیبلری کے لیے میں ایک اور چیز بتا دوں کہ ہر رائٹر کی اپنی ووکیبلری ہوتی ہے. جب آپ انیشیلی اس کو پڑھنا شروع کرتے ہیں تو آپ کو مشکلات ہوتی ہیں، لیکن جب تھوڑا آپ کور کر جاتے ہیں 2-3 ٹاپک تو آپ کو پھر سب آسان لگنے لگتا ہے، کیونکہ تقریباً ملتی جلتی ووکیب ہوتی ہے جو کہ یوز ہو رہی ہوتی ہے. پھر ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں، پاکستان افیئر کے اوپر میری لیکچر سیریز جو ہے وہ اکارڈنگ ٹو سلیبس ہے، جس میں نے فیکٹ اینڈ فگرز جو ہیں وہ ایڈ کیے ہیں میں آلریڈی. اس کا بھی لنک میں آئی بٹن میں دے دوں گا، اگر وہ دیکھنا چاہیں. اور میرا خیال ہے کہ آپ میں سے بہت سارے لوگ وہ فالو کر بھی رہے ہوں گے، تو اس سے آپ کو کافی زیادہ آئیڈیا ہو جائے گا. اگر آپ بگنر ہیں تو آپ ویڈیو دیکھ کر پھر پڑھیں تاکہ آپ کو آلریڈی چیزوں کا آئیڈیا ہو. اگر کوئی وکیب مشکل آ بھی رہی ہے تو آپ کو پہلے سے ٹاپک کا آئیڈیا ہو. دین جنرل سائنس اینڈ ایبلٹی کی میں بات کروں گا. اس کے اندر یہ ایک کتاب کافی ہے، لیکن اس ایک کتاب کے اندر جو ہے یہ جنرل سائنس اینڈ ایبلٹی بائی میاں شفیق کی ایک کتاب ہے، لیکن اس میں جو ہے یہ بہت زیادہ ٹاپک ڈسکس کیے ہیں. میں پھر ریکمینڈ کروں گا کہ آپ سلیبس کو دیکھ کر اپنے جو آپ کا جو بھی کورس ہے اس کو تیار کریں. سلیبس سے وہ اٹھائیں، بک کھولیں. اگر بک میں ٹاپک ملتا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ انٹرنیٹ کے تھرو آپ اس کو تیار کرنا شروع کر دیں. لیکن اس کتاب کے اندر تقریباً آپ کو جو ہے نا وہ 80 to 90% جو ہے وہ کور ہو جائے گا آپ کا جنرل سائنس اینڈ ایبلٹی. تو یہ کتاب کافی ہے. ساتھ ہی ساتھ انٹرنیٹ کے سورسز بھی آپ یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. دین جو ہے وہ اسلامک اسٹڈیز ہے. اس کے اندر یہ ایک کتاب انف ہے. اچھا، اب اس میں آپ کو جو ہے وہ اسلامیات کے اندر میں آپ کو ایک ٹپ دیتا چلوں کہ اسلامیت کے اندر آپ نے وہ آیات یاد کرنی ہیں جو کہ آپ ملٹیپل جگہوں پر یوز کر سکیں، جیسے مدد چاہو صبر اور صلات سے. اب یہ آیت جو ہے یہ صبر میں بھی یوز ہو سکتی ہے، صلات میں بھی یوز ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اللہ سے مدد مانگنے کے طریقے میں بھی یوز ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے. پھر صبر کی امپورٹنس میں بھی آپ یوز کر سکتے ہو، ٹھیک ہے. اسی طرح اور مضبوط پکڑو رسی اللہ کی، آپس میں پھوٹ مت ڈالو. اب یہ اتحاد کے اندر بھی یوز ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے. پھر جو ہے یہ اللہ تعالیٰ سے آپ نے رجوع کس طرح سے کرنا ہے اس میں بھی یوز ہو سکتی ہیں. تو اپنی آیات وہ تیار کریں جو آپ ملٹیپل جگہوں پہ یوز کر سکیں، کیونکہ پیپر کے اندر اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ آپ بار بار ریوائز کر سکیں چیزوں کو، ٹھیک ہے.
اچھا جی، پھر بات کرتے ہیں کرنٹ افیئر کی. تو کرنٹ افیئر کے لیے میں پھر آپ کو کہہ دوں کہ آپ نے جو ڈیٹا ہے جو نیوز پیپر سے آپ پڑھ رہے ہیں اس سے گیدرڈ کرنا ہے. ساتھ ہی ساتھ جو ہے ڈفرینٹ ریسورسز ہیں آپ کے پاس، جیسے میں نے پہلے بھی شیئر کیا ایسے رائٹنگ کے اندر، وہاں سے آپ جو ہے وہ ڈیٹا نکالیں گے، وہ گیدرڈ کریں گے، وہ آپ کا کرنٹ افیئر میں کام آئے گا. اور پھر جو ہے یہ ایک بک ہے جو آپ کی پاکستان افیئر، کرنٹ افیئر اور ساتھ ہی ساتھ آئی آر کے کچھ ٹاپک بھی، اگر آپ نے آئی آر لیا ہے تو وہ ٹاپک بھی یہ کور کرتی ہے. یہ کتاب جو ہے یہ شمشاد اختر کی ہے، شمشاد احمد کی ہے، پاکستان ورلڈ افیئرس. اس میں جو ہے وہ کرنٹ افیئرس کو کچھ ڈسکس کیا ہوا ہے. اگر آپ کو پتہ ہو تو کرنٹ افیئر اور آئی آر کا جو آئی آر پارٹ 2 کا جو پیپر ہے وہ اوور لیپ کرتا ہے بہت زیادہ، تو اس میں آئی آر کے ٹاپک بھی آپ کے کور ہوں گے. دین آپ نے پھر، میں وہی بار بار ریپیٹ کروں گا کہ آپ نے جو ہے وہ اپنا ڈیٹا اپ ٹو ڈیٹ رکھنا ہے، ریسرچ کرنی ہے. وہ آپ کو ایس اے میں بھی کام آئے گی، پاکستان افیئر میں بھی کام آئے گی، کرنٹ افیئر میں بھی کام آئے گی، آئی آر میں بھی کام آئے گی. دیکھیں، جب آپ ایک بیوروکریٹ بننے جا رہے ہیں نا، تو پھر آپ نے جو بات کرنی ہے آپ نے فیکٹ اینڈ فگر کے ساتھ کرنی ہے کہ آپ جو بات کر رہے ہیں وہ کس حوالے سے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو فیکٹ اینڈ فگرز آپ کے پاس ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. اچھا، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی تھا. ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ شیئر کرنا مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.